फौज ने इलेक्शन में आईनी और कानूनी जिम्मेदारी निभाई। किसी को कोई शिकायत है तो मुतल्लिका इदारों के पास जाए। इल्जाम तराशी और एहतजाज से मसाइल हल नहीं होते। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि अफवाज पाकिस्तान कौमी इदारा मुंतखब जमहूरी हुकूमत के साथ है। मुल्क इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुल्क को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। फजलुर रहमान का वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे के लिए हुकूमत और इदारों को 2 दिन का इमरान खान को घर जाकर गिरफ्तार करने की भी दे दी। आज़ादी मार्च से खिताब में कारकुनों को इस्तकामत से जमे रहने की हिदायत की। हुकूमत को जाना ही होगा। इदारों को गैर जानिबदार और ताकतवर देखना चाहते हैं। उधर मौलाना फजलुर रहमान ने रहबर कमेटी का इजलास तलब कर लिया। 1 से 2 दिन में लाइहा अमल का ऐलान करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास आज दोपहर 2 बजे बनी गाला में तलब कर लिया। इजलास में मौलाना फजलुर रहमान के आज़ादी मार्च पर तबादला ख्याल होगा। वज़ीर-ए-आज़म के कौम से खिताब की तजवीज़ पर भी मुशावरत होगी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि हुकूमत अपोजिशन के एहतजाज में रुकावट नहीं डालेगी। मुआहिदे की खिलाफ वर्जी हुई तो कानून के मुताबिक कार्रवाई भी होगी। हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। परवेज खटक कहते हैं आज़ादी मार्च वालों ने धोखा दिया है। उन्होंने वादा खिलाफी और कानून शिकनी की तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। ये हुकूमत है, कोई मजाक नहीं। बदमाशी नहीं चलेगी। हुकूमती कमेटी का काम मुआहिदा करना था, अब फैसला इदारे करेंगे। इस्लामाबाद पहुंचने के बाद JUI के तेवर बदल गए। मुआहिदे को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। मुफ्ती किफायतुल्लाह कहते हैं डिप्टी कमिश्नर से मुआहिदा भी कोई मुआहिदा है। जहां पहुंचना था पहुंच गए। अब D चौक दूर नहीं। उनका पहला मुतालबा -1 है। इन हाउस तब्दीली पर भी बात हो सकती है। वो 92 न्यूज़ के प्रोग्राम 92 at 8 में गुफ्तगू कर रहे थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने खिलाफ मवाख़ज़े की तहकीकात पर हैरान। डेमोक्रेट्स को करार दे दिया। कहते हैं यकीन नहीं आता मवाख़ज़े की तहकीकात आगे बढ़ रही है। मईशत और स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। रोजगार उरूज पर है। मुतनाज़ा इक़दाम से डेमोक्रेट्स ऐवान नुमाइंदगान में अपनी अक्सरियत खो देंगे। बारह रबीउल अव्वल की आमद घरों की सजावट शुरू। लाहौर में भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाने की तैयारियां। घरों और अमारात की सजावट शुरू कर दी गई। बाजारों में जश्न मिलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सजावट का सामान मौजूद। पाकिस्तान और बांग्लादेश की विमेन टीमें सीरीज पहले वनडे इंटरनेशनल में आज मद्दे मुकाबिल होंगी। गुज़श्ता रोज़ कज़ाफ़ी स्टेडियम में दोनों टीमों की भरपूर नेट प्रैक्टिस। सीरीज की ट्रॉफी की रुनुमाई भी की गई। बांग्लादेश के खिलाफ 15 रुकनी वनडे टीम की क़यादत बिस्मा मारूफ करेंगी। T20 सीरीज में क्लीन स्वीप के बाद टीम पाकिस्तान के हौसले बुलंद। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि फजलुर रहमान सीनियर सियासतदान हैं। बता दें वो किस इदारे की बात कर रहे हैं। फौज एक गैर जानिबदार इदारा है। हमारी सपोर्ट जमहूरी तौर पर मुंतखब हुकूमत के साथ होती है। फौज ने इलेक्शन में आईनी और कानूनी जिम्मेदारी पूरी की। अपोजिशन अपने तहफ़्फ़ुज़ात मुतल्लिका इदारों में लेकर जाएं। सड़कों पर आकर इल्ज़ाम तराशी नहीं होनी चाहिए। 1 साल गुजर गया, अब भी अपोजिशन मुतल्लिका इदारों में जा सकती है। जलसे में जहां ये बातचीत हुई वहां अपोजिशन की लीडरशिप मौजूद थी। फजलुर रहमान साहब खुद भी मौजूद थे। बहुत सीजन सियासतदान हैं। जो बात कहते हैं वो तय को वो क्या कह रहे हैं। पहली बात तो उनसे ये पूछने की है कि वो किस अदारे की बात कर रहे हैं। क्या वो उनका जो रेफरेंस है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ है, अदालतों की तरफ है या फौज की तरफ है। अगर ऐसा है तो अपोजिशन के समझने की ये बात है कि फौज एक गैर जानिबदार अदारा है। हम आइन और कानून की अमलदारी पर यकीन रखते हैं और हमारी सपोर्ट एक जमहूरी तौर पर मुंतखब हुकूमत के साथ है।
کسی ایک پارٹی کے لیے نہیں ہے. لیکن اگر انہیں الیکشن کی شفافیت سے متعلق شکایت ہے اور وہ اس سلسلے میں فوج کو اندر گھسیٹ رہے ہیں تو پہلی بات یہ کہ فوج نے الیکشن میں آئینی اور قانونی ذمہ داری پوری کی. پھر بھی اگر انہیں کوئی شکایت ہے تو اس سلسلے میں 1 سال کا عرصہ گزر گیا ہے. اس کے باوجود ان کا یہ آئینی حق ہے کہ وہ اپنے تحفظات متعلقہ اداروں کے پاس لے کر جائیں. سڑکوں پر آ کر صرف الزام تراشی سے مسئلے حل نہیں ہوتے. تو ان کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ اس اپنے آئینی حق کو استعمال کریں اور جو بھی الزامات ہیں وہاں لے کے جائیں، بجائے اس کے کہ اس طریقے سے فوج کے اوپر الزام تراشی کریں. پاکستان نے پچھلے 20 سال میں خاص طور پہ ایک بہت مشکل وقت گزارا ہے. پاکستانی قوم نے، پاکستان کی افواج نے دہشت گردی کی اس افریت کا مقابلہ کیا ہے جس کا کوئی دوسرا ملک اور کوئی دوسری فوج مقابلہ نہیں کر سکی. ہم نے جانوں کی اور مال کی قربانی دے کر ملک میں امن و امان پیدا کیا ہے. نہ صرف یہ بلکہ 27 فروری کو جب انڈیا نے شرانگیزی کی اس کا قوم دعاؤں سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے بہت منہ توڑ جواب دیا. اس وقت بھی لائن آف کنٹرول پر کشیدگی، جوان اور معصوم بے گناہ نہتے شہری شہید ہو رہے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ مقبوضہ کشمیر میں بھی آپ دیکھیں کہ کیسے ظلم و ستم جاری ہے. اس وقت پاکستان کی تقریباً 1 لاکھ فوج مشرقی سرحد پر اپنے افرائض جو ہے وہ انجام دے رہی ہے. دوسری طرف مغربی سرحد دیکھیں تو وہاں پہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہم بہت سارا کام بارڈر پہ کر رہے ہیں. تقریباً 2 لاکھ فوج وہاں پہ مصروف ہے. ہمارے جو قبائل ہیں بہادر، اور جو خاص طور پر KP کی بہادر عوام ہیں، انہوں نے پچھلی 2 دہائیاں بہت مصیبت میں گزاری ہیں. اب وقت ہے ان کی فلاح و بہبود کے ایفرٹ کو کامیاب ہونے کا، ان کی ریہیبلیٹیشن کا، ان کی ایجوکیشن، ہیلتھ اور باقی تمام فیسلٹیز کو بہتر کرنے کا. اس میں بھی ہم حکومت کی بھرپور مدد کر رہے ہیں کہ وہاں پہ کام بہتر ہو. رد الفساد پورے ملک میں آپ نے دیکھا ہے کہ جاری ہے. اس سلسلے میں بھی فوج جو ہے پورے ملک میں مصروف ہے. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں تاکہ ملک میں دائمی امن قائم ہو سکے. اب ان حالات میں اگر ملک کسی قسم کے انتشار کا شکار ہوتا ہے تو یقیناً یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. ہمیں جمہوری روایات اور کے مطابق چلنا چاہیے. جس پولیٹیکل پارٹی کو جو بھی مسئلہ ہے وہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اس مسئلے کو متعلقہ اداروں کے ساتھ حل کریں تو نہ صرف وہ جمہوریت کے لیے بہتر ہوگا بلکہ ملک کے جو استحکام ہے اس کو بہتر کرنے میں بھی بہت مددگار ثابت ہوگا. ابھی تک تو جو ہماری ویزیبلٹی میں ہے دونوں طرف سے، حکومت کی طرف سے اور جو اپوزیشن کی بھی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، وہ آپس میں بہتر کوآرڈینیشن کے ساتھ چل رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ جلسہ بھی ہوا، جس طریقے سے پہنچے بھی ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ بہتر طریقے سے کام آگے چلے. جو افواج پاکستان ہیں یہ ایک قومی ادارہ ہے، غیر جانب ادارہ ہے اور حکومت کے ساتھ آئین اور قانون کی باؤنڈریز کے اندر رہتے ہوئے ان کو سپورٹ کر رہا ہے. کیا سچویشن ہوتی ہے آگے کیسے چلتی ہے تو اس میں بھی آئین اور قانون کے جو بھی فیصلہ حکومت کرے گی اور قانون کے مطابق اس پہ کارروائی ہوگی. لیکن ملک کے استحکام کو کسی بھی صورت میں نقصان پہنچانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جائے گی. آزادی مارچ کے قافلوں کا اسلام آباد پشاور موڑ پر پڑاؤ کا دوسرا روز JUI کے کارکن کثیر تعداد میں جلسہ گاہ میں موجود ہیں. آزادی مارچ پشاور موڑ پر رہے گا یا ڈی چوک جائے گا، فیصلہ رہبر کمیٹی کرے گی. اپوزیشن جماعتوں کی رہبر کمیٹی کے اجلاس کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا. رہبر کمیٹی اجلاس میں اپوزیشن مطالبات کو حتمی شکل دے گی. اسی پر بات کریں گے راہیل حسن سے جو اس وقت اسلام آباد کے پشاور موڑ پر موجود ہے. راہیل، بتائیے گا کیا آپ مناظر دیکھ رہے ہیں؟ کل ناشتہ بنایا گیا تھا، آج ناشتے میں کیا کچھ بنایا جا رہا ہے اور آج کا سکیجول کیا ہوگا؟ مولانا کتنی بار خطاب کریں گے، کب خطاب کریں گے؟ دیگر اپوزیشن پارٹیز میں سے کس کس کی آمد متوقع ہے؟ جی دیکھیے، آزادی مارچ کے قافلوں کا پڑاؤ جو ہے وہ پشاور موڑ میں آج دوسرا روز ہے. یہاں پر یہ موجود ہیں. کل جو ایک جلسہ کیا گیا تھا یہاں پر جس میں تمام اپوزیشن پارٹیز بھی موجود تھیں، جس میں جو مولانا فضل الرحمان تھے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کو آزادی مارچ کو ایک دھرنے کی شکل دے دی تھی، جس میں 48 گھنٹے کی مہلت دی گئی تھی حکومت کو. وزیر اعظم سے کہا گیا تھا، مطالبہ کیا گیا تھا کہ 48 گھنٹے میں اپنا استعفیٰ پیش کریں ورنہ جو ہے وہ اگلا لائحہ عمل دیا جائے گا. اور آج جو ہے وہ آزادی مارچ کے جو قیادت ہے وہ سر جوڑے گی اور رہبر کمیٹی کا ایک اجلاس آج طلب کیا گیا ہے جس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آئندہ کا جو لائحہ عمل ہوگا وہ کیا ہوگا. ابھی جو ہے وہ صبح کا وقت ہے، یہاں پر لوگ نیند سے بیدار ہوئے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ ناشتے کا
सिलसिला जारी है। अपने अपने यहाँ पर लोगों के पास सिलेंडर्स हैं। कुछ लोगों ने स्टॉल से, होटलों से नाश्ते किए हैं। नाश्ता करने के बाद, ताज़ा दम होने के बाद जो है वो पंडाल में जमा होना शुरू हो गए हैं लोग। यहाँ पर लोग काफ़ी चार्ज दिखाई दे रहे हैं। नारे